بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما شفاء العين السؤال صدق الله العظيم دنیا بھر سے دیکھنے سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل جسے روزانہ شب 8 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے اسی فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے آج بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور بہت سارے سوالات آج بھی آپ کے پروگرام میں شامل ہوں گے انشاءاللہ العزیز حسب سابق مفتیان کرام کا ایک معزز مکرم پینل بھی ہمارے ساتھ موجود ہے جلدی سے تعارف کرواؤں گا اور سوال جواب جو بھی آپ سوال یہاں بھیجتے ہیں پھر اس کا جواب یہاں سے آتا ہے یہ سوال بھیجنے کا جو طریقہ ہے اس کا بھرپور طریقے سے آپ کو علم ہے پہلے سے اور مزید مجھے دہرانے کی چند ضرورت نہیں ہے تو اسی طریقے کے مطابق آپ اپنے سوال بھیجیں گے تو انشاءاللہ العزیز اس سوال کو اس پروگرام کا حصہ ہم بنائیں گے اور وہ جواب آپ تک ضرور پہنچے گا جناب مفتی فیصل احمد صاحب آج کی نشست کے معزز مکرم مہمان ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مفتی محمد اویس صاحب آج کی نشست کے معزز مہمان اور جناب مفتی محمد صاحب دامت برکاتہ کچھ دیر میں انشاءاللہ العزیز ہمارے ساتھ ہوں گے تو آغاز کریں گے سوال و جواب کے سلسلے کا اور پہلا سوال آج کا وہ حضرت مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں جائے گا حیدرآباد انڈیا سے ساجد صاحب پوچھ رہے ہیں وہ سب سوال یہ ہے کہ کامیڈی یوٹیوب چینل کی جو کمائی ہوتی ہے حلال ہوتی ہے یا پھر حرام ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان کے سوال پوچھنے کا جو اندازے سے یہ تاثر ملتا ہے کہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ اگر ہم یوٹیوب میں کوئی صحیح چیز پیش کریں گے تو اس کی آمدنی ٹھیک ہوگی اور اگر ہم کوئی کامیڈی یا کوئی غلط چیز ہوگی تو اس کی آمدنی ٹھیک نہیں ہوگی لیکن اس سے ہٹ کر ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یوٹیوب سے جو آمدنی ہوتی ہے ظاہر ہے وہ اس چیز پہ نہیں ہوتی جو آپ پیش کر رہے ہوتے ہیں بلکہ وہ بنیادی طور پہ وہاں پر جو اشتہار چلتے ہیں اس کی بنیاد پر ہوتی ہے تو اگر آپ صحیح چیز بھی پیش کرتے ہیں اور کامیڈی میں بھی بعض چیزیں صحیح بھی ہو سکتی ہیں تو اس کے باوجود بھی اگر یوٹیوب کا وہاں سے جو اشتہارات کا سلسلہ ہے وہ اگر حرام اشتہارات پر ہے میوزک تو تقریباً سب میں ہوتا ہے خواتین بھی ہوتی ہیں بعض دفعہ اس میں اوریانی بھی ہوتی ہے اور بعض دفعہ اس کے اندر اگر مذہبی ہو تو اس میں ہو سکتا ہے بائبل کا اشتہار ہو اور ہو سکتا ہے کسی قادیانیت کا اشتہار ہو یا کوئی اور غلط اشتہار ہو تو کیونکہ یہ بکثرت سننے میں آ رہا ہے کہ یوٹیوب کے جو اشتہارات ہوتے ہیں اس میں یہ چیزیں لازمی ہوتی ہیں پھر یہ کہ یہ کیونکہ گلوبل ایشو ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ چیک کرتے ہوں کہ میرے چینل پہ کوئی غلط چیز تو نہیں آ رہی لیکن اور آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں زیادہ نہیں آ رہی لیکن یورپ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے وہ کچھ اور پیش کرتے ہوں گے امریکہ والوں کے لیے کچھ اور پیش کرتے ہوں گے یعنی ایک اشتہار ہر وقت نہیں چل رہا ہوتا اور ہر جگہ نہیں چل رہا ہوتا تو اس وجہ سے یوٹیوب میں کیونکہ غالب یہ ہے کہ اشتہارات غلط ہوتے ہیں اور ان میں موسیقی اور دوسری خرافات موجود ہوتی ہیں تو لہٰذا آپ صحیح چیز ڈالیں یا غلط چیز ڈالیں دونوں صورتوں میں اس کی آمدنی آپ کے لیے ٹھیک نہیں شکریہ یہ بڑی اسٹریٹ فارورڈ آپ نے اسٹیٹمنٹ دی ہے بہرحال آپ کا وہ ہے مسئلہ کیونکہ اس حوالے سے تو پچھلے ہفتے بھی اس پر ایک کافی ڈیٹیل سوال آیا تھا اور اس پر مفتی اسد اللہ شہباز سے میں تھنک جواب دیا تھا وہ تھوڑا سا کچھ انہوں نے رعایتیں دی تھیں آپ نے بہت شکریہ اس میں جو آپ جو رعایت کی بات کریں نا اصل میں ایک ہے کہ کام کرنا یا نہیں کرنا تو ظاہر ہے کہ یہ کام اس میں اتنا واضح طور پہ حرام شامل ہے کہ اس کام کو نہیں کرنا چاہیے ایک دوسرا وہ یہ ہے کہ کوئی یہ کر چکا ہو اور پیسے کما چکا ہو تو ظاہر ہے کہ اگر کسی نے کوئی حرام حلال مکس کر کے کوئی کام کیا ہو اور اس میں حلال کام بھی ہو کچھ حرام کام بھی ہو تو پھر ظاہر ہے ہم کہیں کہ حلال کے بقدر حلال ہے اور حرام صدقہ کر دیں جی تو اگر کوئی اب تک ایسا کر چکا ہے اور وہ اندازہ کر سکتا ہے کہ بھائی میرے پاس جو اشتہار جو چلے ہیں ان میں سے کتنے ٹھیک تھے کتنے نہیں تھے تو وہ اتنا اس کے لیے حلال ہوگا بقیہ حرام ہوگا لیکن قصدن اس کا اس طرح سے کرنا جبکہ اسے پتہ ہے کہ لازمی طور پہ اس طرح کی حرام چیزیں ہوں گی اور بڑے پیمانے پہ ہوں گی تو وہ تو ٹھیک نہیں ہوگا ٹھیک بہت بہت شکریہ صاحب ایک چیز یہ میں نے خود اس کا بارہا مشاہدہ کیا ہے جو یوٹیوب استعمال کرتے ہیں کہ ٹوئٹا ایک بڑی ظاہر ہے بہت بڑی کمپنی ہے پوری دنیا میں اس کا کام ہے اور دنیا میں مختلف جگہوں پہ اس کے اشتہارات دکھائے جاتے ہیں اس کا ایک اشتہار آج کل چل رہا ہے یوٹیوب پہ اس میں نہ میوزک ہے نہ ہی عورت ہے کچھ نہیں ہے صرف انہوں نے ویژولائز کیا ہوا ہے اس کو تو اس طرح کی چیزیں بھی تو اور کئی چیزیں اس طرح کی اور بھی ہیں مثالیں بڑی بڑی اس کا تو انکار نہیں کر رہا میں جی مطلب اس کو پھر اس کو ہم کس کیٹیگری میں ڈالیں نہیں وہ حلال ہوگا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اشتہارات تو ہر طرح کے ہر نوعیت کے ہوں گے
اور ہر نوعیت کے جو اشتہار ہیں ان میں بڑے پیمانے پر حرام اشتہار بھی ہوں. صحیح. یعنی اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ میری آمدنی کا ایک بڑا حصہ تو حرام ذریعے سے آئے گا اور باقی کچھ حلال بھی ہوگا, تو ظاہر ہے اس مجموعی کام کو کرنے کی اجازت تو نہیں دی جائے گی نا, تو کام تو غلط ہوگا. پھر یہ کہ اگر کوئی کر چکا ہو, یعنی ایک کرنے والا ہے آدمی, تو اسے یہی بتایا جائے گا بھائی حرام, اور ایک آدمی کر چکا ہے تو پھر اب وہ پوچھ رہا ہے کہ میری اتنی آمدنی ہو گئی تو کیا کروں جی, تو پھر ہم دیکھ لیں گے کہ کتنا صدقہ کرنا ہے, کتنا رکھ سکتا ہے. ٹھیک, بہت بہت شکریہ. اور اس میں ایک مفتی صاحب نے یہاں پروگرام میں بھی یہ بات فرمائی تھی, میں اس کے حوالے سے بھی آپ سے کچھ, ان کا کہنا یہ تھا, انہوں نے کہا جی کہ میرا آرگیومنٹ یہ ہے کہ اشتہار میں ایک ہوتا ہے پروڈکٹ, ایک ہوتا ہے اس پروڈکٹ کی تشہیر کا طریقہ. تو موسٹلی جو پروڈکٹس ہوتی ہیں, جیسے سرف ہو گیا, یہ کولڈ ڈرنکس ہو گئیں, بسکٹس ہو گئے, چاکلیٹس ہو گئیں, فی نفسی یہ چیز تو حلال ہے نا, جس کی وہ تشہیر کر رہا ہے اس تشہیر کا طریقہ غلط ہے. جی, تو اس پورے اشتہار کو ہم جو ہے نا وہ حرام نہیں کہہ سکتے. تو یہ کیونکہ مقصود اس میں لڑکی دکھانا نہیں ہے, مقصود وہ پروڈکٹ ان کا, وہ تو ان کا مقصد ہے نا جنہوں نے یہ اشتہار بھیجا ہے. لیکن آپ کے چینل کو تو پیسے اس اشتہار کے مل رہے ہیں, پروڈکٹ بکنے کے تو نہیں مل رہے ہیں. آپ تو اس اشتہار کو دیکھیں گے کہ یہ اشتہار صحیح ہے یا نہیں, ان کا اصل یعنی کام ٹھیک ہے یا نہیں, یا ان کی اصل پروڈکٹ جو ہے وہ حلال ہے یا نہیں, وہ تو ایک الگ بحث ہے. آپ کو جو جتنا بھی پروفٹ مل رہا ہے, یعنی جو بھی آپ کی ارننگس ہیں, یہ بنیادی طور پہ اس بات کے مل رہے ہیں کہ آپ اس اشتہار کو جو کہ بنا ہوا غلط ہے, اس میں میوزک ہے, عورت ہے, سب کچھ ہے, اس کو آپ چلا دیں. شاید جن کا مقصد یہ ہے کہ اشتہار میں جہاں میوزک ہے, جہاں عورت کی تصویر ہے, اس کے ساتھ ساتھ پروڈکٹ کی تشہیر بھی ہے. جی, تو یہ ایک مکس سا اشتہار ہے جس میں جائز چیزیں بھی ہیں, ناجائز بھی ہیں, تو اس کا کیا حکم ہونا چاہیے؟ تو اس میں بھی جیسے میں نے عرض کیا نا کہ جو میوزک ہوتا ہے یہ تو تقریباً پورے بیک گراؤنڈ پہ ہوتا ہے. جی, اس کی وجہ سے تو ناجائز ہو ہی جائے گا. اور باقی یہ ہے کہ اگر اس اشتہار کے اندر غالب چیزیں جو ہیں وہ دوسری آ رہی ہوں گی, پروڈکٹ آ رہی ہوگی, دوسری چیزیں آ رہی ہوں گی, بیچ میں ضمناً کوئی ایک چیز آ گئی, تو اس کی وجہ سے بھی فرق پڑے گا. لیکن ظاہر ہے کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کا حساب لگانا کافی ایک پیچیدہ سی چیز ہے. اصل یہ ہے کہ مطلب آپ کو کوئی تنگی نہیں ہے, آپ کیوں اس میں پڑ رہے ہیں؟ مجھے تنگی نہیں, مجھے تو نہیں ہے, نہیں, لیکن میں جس بحاف پر بات کر رہا ہوں, ایک بہت بڑا طبقہ اس سے اس پر انحصار کر رہا ہے. جی, جب ہم ظاہر ہے یہاں سے مسئلہ لوگ سنیں گے تو فوری طور پہ بیچاروں کی ساری کمائی, تو میں چاہ رہا ہوں کہ مزید اس کی وضاحت آ کے ان لوگوں کی سیٹسفیکشن اس حوالے سے ان لوگ بس. اگر یہ تو مسئلہ اصل اس پر مدار ہے اس کا کہ اشتہار کیسے ہیں. اگر یوٹیوب والوں کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ ایسا ہو سکتا ہے جس سے اشتہار صحیح ہو جائیں, کوئی فلٹر ایسے لگ سکتے ہوں کہ اشتہار صحیح ہو جائیں, تو حلال ہو جائے گا. جی جی, مطلب یہ تو ہم نے تو نہیں آرام کر کے رکھا اسے, تو جس طرح کی صورت پیش آ رہی ہوگی. ہاں جی ہاں جی, تو میں نے کہا نا کہ اس میں جیسے یوٹیوب والے اگر یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو صرف مذہبی اشتہار لگائیں گے, جی, تو مذہبی اشتہار میں عام طور پہ اور خرافات نہیں ہوں گی. صحیح. لیکن اس میں بھی یہ مسئلہ آئے گا کہ بائبل کا اشتہار چل جائے گا, اس میں بھی یہ ہوگا کہ کوئی قادیانیوں کا اشتہار چل جائے گا. جی, تو مطلب فلٹر لگاتے ہوئے بھی یعنی دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کے اندر کیا آ رہا ہے. صحیح صحیح جی. تو اگر آپ فلٹر لگا لیں تو پھر بالکل حلال ہے, آپ پریشان نہیں. نہیں, میں پریشان نہیں ہوں جی, میرا کوئی یوٹیوب چینل نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور بس اگر فلٹر میں ایسے بھی آج کل آ رہا ہے کہ وہ ٹائٹلنگ, صرف اشتہار کی ٹائٹلنگ کی اجازت آپ دیتے ہیں ان کو یوٹیوب کو, وہ صرف ریٹن میں ایک چیز آتی ہے, چھوٹا سا ایک ٹائٹل, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, اس پہ تصاویر وغیرہ عموماً نہیں ہوتی, صرف ٹیکسٹ ہوتا ہے یا پروڈکٹ, اس میں تخفیف ہو جائے گی. ہاں جی, جزاک اللہ جی, بہت شکریہ. بہت ڈیٹیل بات ہوگی. حضرت مفتی محمد صاحب تشریف لے آئے ہیں, تو اب اگلا سوال ان کی خدمت میں. محمد شاکر صاحب بنگلہ دیش سے پوچھتے ہیں, بچہ پیدا ہونے کے بعد عقیقہ نہ کیا ہو اور اس کے بڑا ہونے کے بعد اس پر مصیبتیں آ رہی ہوں, تو اس وقت عقیقہ کرنے کا کیا حکم ہے اور کیا اس سے وہ مصیبتیں دور ہو جائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. اس سوال کا جواب دینے سے پہلے میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. آپ اپنے لوگوں کو ہدایت کر دیں کہ وہ اس کا کلپ بنا کر چلا دیں. جی, وہ یہ ہے کہ کے پی کے کی حکومت نے اعلان کیا تھا کہ جو اسکول کالج کی طالبات ہیں وہ عبایا اور حجاب وغیرہ میں آئیں گی, یہ ان کی یونیفارم کا حصہ ہوگا. تو یہ ان کا اعلان اور یہ نوٹیفیکیشن انتہائی مستحسن اقدام تھا اور قرآن و سنت کے مطابق تھا. پردے کا حکم قرآن کریم میں آیا ہے, یا ایوہ النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کو بتا دیجئے, کہہ دیجئے
اپنی ازواج کو بھی، اپنی بنات کو بھی، اور عامت المسلمین کی عورتوں کو بھی کہ وہ جب باہر نکلیں تو اپنے اوپر چادر اس طرح اوڑھ لیا کریں کہ ان کا پورا بدن چھپ جائے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے اس کی تفسیر منقول ہے کہ پورا بدن چہرے میں چھپا ہوا ہو، صرف ایک آنکھ ہو کھلی ہوئی جو راستہ دیکھنے کے لیے، تو چلو آپ دونوں آنکھیں کھول دیں، اس کی بھی اجازت فقہا نے دی ہے، لیکن باقی بدن چھپا ہوا ہو۔ تو یہ قرآن کریم کا حکم ہے، نص قطعی ہے، اور اس کے بارے میں شک و شبہ کرنا یا اس کا انکار کرنا اور اس سے بڑھ کر اس کا تمسخر اڑانا جیسے کہ میڈیا کے بعض لوگوں نے اڑایا، یہ بالکل کفر تک آدمی کو پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ بہت ہی مستحسن اقدام تھا جس پر ان کو ثابت قدم رہنا چاہیے تھا، پوری قوم ان کی تحسین کرتی، اس حکم کو سراہتی، اس لیے کہ یہ مسلمان ہیں اور ان کے دلوں میں اللہ کے احکام کی قدر ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے یہ احکام ہماری ماؤں بیٹوں بہنوں بیٹیوں بہنوں کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں، اور اسی میں ان کی عزت ہے، اسی میں ان کی حفاظت ہے، اور اسی لیے یہ احکام دیے گئے ہیں۔ تو ان کو ثابت قدم رہنا چاہیے تھا، اور قوم کی اکثریت چونکہ اس کو پسند کرتی ہے اس لیے ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ یہ کچھ لبرل لوگ ہیں، سیکولر ذہن کے لوگ ہیں، جو احکام اسلام کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ان کے شور مچانے سے انہوں نے نوٹیفیکیشن واپس لیا، جو بہت ہی بری بات ہے، انتہائی کم ہمتی کی بات ہے۔ جناب وزیر اعظم عمران احمد خان نیازی صاحب جو ریاست مدینہ کا نعرہ لگاتے ہیں، انہوں نے یہ قدم اٹھایا تھا تو بہت ساروں کے منہ بند ہونے کے لیے ایک اچھی چیز تھی، اور ایک قدم تھا، چاہے وہ بہت محدود پیمانے پر تھا، لیکن بہرحال بہت مستحسن قدم تھا، ان کو اس پر ثابت قدم رہنا چاہیے تھا۔ ہمیں اس کی خوشی ہے کہ خاتون اول بھی پردے میں ہوتی ہیں، اور جہاں بھی وہ جاتی ہیں وہ اپنے اس حجاب کے ساتھ ہوتی ہیں، تو ان کو تو اس حکم پر اور اس نوٹیفیکیشن پر ثابت قدم رہنا چاہیے تھا۔ اب انہوں نے اگر نوٹیفیکیشن منسوخ کر دیا ہے تو ان کو چاہیے کہ اس کو واپس بحال کریں اور اس پر استقامت اختیار کریں، اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہوگی، اور آپ یقین کریں کہ پوری قوم ان کے ساتھ ہوگی۔ یہ چند شور مچانے والے لوگوں سے مروب ہو کر اور دباؤ میں آ کر انہوں نے واپس لیا، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور دوسری بات، میں اپنے علماء کرام اور دینی طبقے سے بھی یہ کہوں گا کہ وہ بھی اس کے بارے میں آواز اٹھائیں، اور جہاں تک جس کی رسائی ہے وہاں تک اس آواز کو پہنچائے کہ یہ بہت اچھا قدم تھا اور اس کو بحال ہونا چاہیے۔ اب آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ عقیقہ کرنا سنت ہے اور ساتویں دن سنت ہے، لیکن اگر اس وقت اگر نہیں ہو سکا اور لڑکا بڑا ہو گیا تو بھی عقیقہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، عقیقہ کیا جا سکتا ہے، کسی بھی مرحلے پر کیا جا سکتا ہے۔ باقی یہ کہ بلائیں اس سے ٹلیں گی یا نہیں ٹلیں گی، تو یہ میں گارنٹی نہیں دے سکتا، اس لیے کہ بلاؤں کے آنے کی، مصائب کے آنے کی صرف ایک یہ وجہ نہیں ہے کہ عقیقہ نہیں ہوا، اور بہت سارے اس کے اسباب ہیں۔ تو گناہوں کو چھوڑنے کا اہتمام کریں، اصل طریقہ جو ہے وہ یہ ہے، عقیقہ مسنون عمل ہے اور وہ بھی کرنا چاہیے، لیکن اس پر صرف یہ ذہن بنا لینا کہ عقیقہ کریں گے تو مصائب ساری دور ہو جائیں گی، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ مصائب کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ضروری ہے اور گناہوں سے بچنا ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ وکیل احمد صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، کیا ماں باپ اپنے بچے کے عقیقے کا گوشت کھا سکتے ہیں؟ نیز کے عقیقے گوشت کا وہی حکم ہے جو قربانی گوشت؟ جی بالکل وہی حکم ہے جو قربانی کا ہے، والدین کھا سکتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو کھلا سکتے ہیں، جو قربانی میں کیا جاتا ہے کہ تین حصے کیے جاتے ہیں وہی حکم یہاں۔ بہت شکریہ۔ مفتی محمد اویس صاحب، عابد حسین صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں سوال، ہمارے یہاں پانی بہت خراب آ رہا ہے جس میں اسمیل بھی آ رہی ہے، کہ اس پانی سے وضو یا غسل ہو سکتا ہے یا نہیں، جبکہ یہاں ہر جگہ یہی پانی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لائن کے ذریعے سے جو پانی آتا ہے وہ جاری پانی کے حکم میں ہوتا ہے، اگر جاری پانی کا رنگ مزہ بو میں سے کوئی ایک تبدیل ہو جائے اور اس کے تبدیل ہونے کی وجہ نجاست کا مل جانا ہو یا اس میں نجاست کا گر جانا ہو تو یہ پانی ناپاک ہو جاتا ہے، اور اس سے وضو کرنا اور غسل کرنا درست نہیں ہوتا۔ البتہ یہ بات ذہن نشین رہنی چاہیے کہ یہ بات یقین کے درجے میں یا غلب ظن کے درجے میں بات کنفرم ہو جائے، پکی ہو جائے کہ پانی میں جو بدبو پیدا ہوئی وہ نجاست کے ملنے کی وجہ سے پیدا ہوئی۔ اگر یہ امکان کے درجے میں ہے یا احتمال کے درجے میں ہے تو صورت میں پانی ناپاک نہیں ہوگا، پاک ہی رہے گا، اور اس سے وضو اور غسل کرنا ہی درست ہوگا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ محمد اسماعیل صاحب بکھر سے پوچھتے ہیں، آج کل جو کون مہندی بازار سے ملتی ہے اس کے دو دن بعد ہاتھوں پر ایک تہہ بن کر چھلکے اترنا شروع ہو جاتے ہیں، کیا اس سے وضو یا غسل ہو جاتا ہے؟ اس میں جو اصل دار و مدار ہے وہ پانی کے پہنچنے پر ہے،
کہ اگر تہہ جمنے کے باوجود پانی پہنچ جاتا ہے تو وضو بھی درست ہو جاتا ہے اور غسل بھی درست ہو جاتا ہے, جی. اور اگر پانی نہیں پہنچتا تو وضو اور غسل درست نہیں ہوگا. بعض اہل علم نے بات لکھی ہے کہ اگر مہندی ایسی ہے کہ موٹی تہہ جمتی ہے, جی. اور چھلکے کی صورت میں وہ اترنا شروع ہو جاتی ہے تو عام طور پر پانی نیچے پہنچتا نہیں ہے, تو اس لیے صورت میں احتیاط کرنی چاہیے کہ ایسی مہندی نہ لگائی جائے کہ جس کی وجہ سے وضو اور غسل درست نہ ہو. بہت بہت شکریہ. جی, اس میں ہم نے بعض خواتین سے معلومات کروائی تھی تو یہ بات سامنے آئی تھی کہ عام کون مہندی جو بازار میں ملتی ہے وہ جب اترنا شروع ہوتی ہے تو وہ در حقیقت مہندی کی تہہ نہیں اتر رہی ہوتی بلکہ جلد کی تہہ اتر رہی ہوتی ہے. وہ کیمیکلز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جلد اترنا شروع ہو جاتی ہے, تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مہندی کی تہہ ہے, حالانکہ وہ مہندی کی تہہ نہیں ہوتی. اور وہ جب مہندی خشک ہونے کے بعد دھو کر صاف کر لی جاتی ہے تو رنگ اس کا باقی رہ جاتا ہے, تہہ نہیں ہوتی اور وہ پانی پہنچنے سے معنی نہیں ہوتی. لیکن اگر کوئی مہندی ایسی ہو کہ دھو لینے کے بعد بھی اس کی تہہ ہو بنتی ہو صرف رنگ نہ ہو تو ٹھیک ہے, پھر وضو نہیں ہوگا. جزاک اللہ خیر اس وضاحت کے لیے. مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت اگلا سوال بنت محمد اعظم ہاشمی صاحبہ کا ہے منڈی بہاؤدین سے. کیا بچوں کو پی ٹی وی کے پرانے بچوں والے ڈرامے جیسے اینک والا جن وغیرہ دکھا سکتے ہیں, کیونکہ ان میں بے پردگی بھی نہیں ہوتی اور نصیحت بھی ہوتی؟ جی, عمومی اجازت تو نہیں دے سکتے, ہمیں تو پتہ نہیں کہ کون کون سے پروگرام ہوتے ہیں, تو لیکن اگر کسی کے اندر ایسی کوئی خرابی نہیں ہے, کوئی خواتین کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے اور اس طرح صرف یہ ہے کہ کوئی سبق دینے کے لیے کوئی جنات بنا دیے ہیں کوئی ایک نمونہ, تو پھر اس کی گنجائش ہوگی. بہت بہت شکریہ. ویسے اس طرح کے جو ڈرامے ہیں ان کا حکم تو بھی بتایا جا سکتا ہے جب پہلے مفتی صاحب خود دیکھیں اور پھر آگے. بہت شکریہ. ظاہر شاہ صاحب کا سوال ہے, کیا جے ٹی آر میڈیا ہاؤس وغیرہ دیگر اسلامی پیجز کی احادیث آگے شیئر کر سکتے ہیں؟ جی, ہر اسلامی پیج کے بارے میں تو ہمیں پتہ نہیں ہے, البتہ جے ٹی آر ہے, مجلس علمی ہے یا درس قرآن ڈاٹ کام کے پیجز ہیں. عام طور پہ یہاں کا اکثر اسٹاف جو ہے وہ خود علماء پر مشتمل ہے, حتیٰ کہ یہاں کیمرہ مین بھی علماء ہی ہوتے ہیں. تو اس لحاظ سے یہ حضرات جو ہیں وہ ریسرچ کر کے یا کسی کتاب سے جو مستند کتاب ہے اسی سے لے کے ہی شائع کرتے ہیں. اور جے ٹی آر کے حد تک یہ بھی ہے کہ یہاں پر ایک مستقل ایک عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی نگرانی کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, تو پورے اطمینان سے آپ اس کو آگے شیئر کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. احمد اللہ صاحب کراچی سے, سوئمنگ کرنا جائز ہے اور سنت ہے یہ بتا دیں, اور لڑکیوں کے لیے کیا حکم ہے اس کا؟ جی, سوئمنگ کرنا مسنون ہے لیکن یہ سنیت جو ہے یہ لڑکوں کے لیے ہے, لڑکیوں کے لیے نہیں ہے. ایک حدیث کنز المال کی ہے جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تیراکی جو ہے یہ لڑکوں کا بہترین کھیل ہے اور سوت کاٹنا یہ لڑکیوں کا بہترین کھیل ہے. تو اس لحاظ سے یہ خواتین کی سنت نہیں ہے, البتہ اگر کہیں پر بے پردگی کا سلسلہ نہ ہو اور لباس مناسب ہو جو خواتین کے اندر پہننے کے قابل ہو تو اس صورت میں اس کی گنجائش ہو سکتی ہے, یعنی جواز ہو سکتا ہے مخصوص شرائط کے ساتھ. عام جو سوئمنگ پول ہیں اس میں تو ظاہر ہے گنجائش نہیں ہوتی, لیکن کوئی اپنا سوئمنگ پول ہے یا کوئی اس طرح کی صورت ہے تو اس کی گنجائش ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. حضرت مفتی محمد صاحب, شفیق اللہ صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں, کیا نکاح پڑھانے والا دلہا یا دلہن کی طرف سے گواہ بن سکتا ہے یا نہیں؟ کیا دلہا خود گواہ بن سکتا ہے یا نہیں؟ نیز کیا دلہا لڑکی کی طرف سے وکیل بن سکتا ہے اور اس کی طرف سے ایجاب و قبول کر سکتا ہے یا نہیں؟ پتہ نہیں کتنے سوالات جمع ہو گئے, میں باری باری کروں. ہاں جی, نکاح پڑھانے والا دلہا یا دلہن کی طرف سے گواہ بن سکتا ہے؟ نکاح پڑھانے والا اگر خود وکیل نہ ہو لڑکی کی طرف سے تو وہ گواہ بن سکتا ہے. جی, اور عام طور پر ایسے ہی ہوتا ہے کہ مجلس میں لڑکی کا والد یا کوئی بھی سرپرست موجود ہوتا ہے جو اصل وکیل ہوتا ہے, اور اس کی اجازت سے نکاح خواں نکاح پڑھا رہا ہوتا ہے, تو ایسی صورت میں نکاح پڑھانے والا گواہ بن سکتا ہے. دلہا خود گواہ بن سکتا ہے؟ دولہا خود گواہ نہیں بن سکتا, اس لیے کہ دولہا میاں تو خود اپنا نکاح کر رہے ہیں, تو ان کے نکاح پر گواہوں کی ضرورت ہے, تو وہ تو کوئی دوسرے ہی بن سکتے ہیں نا, خود کیسے بنے گا؟ دولہا لڑکی کی طرف سے وکیل بن سکتا ہے؟ ہاں, اگر لڑکی نے اس کو وکیل بنایا ہے کہ آپ میرا نکاح کروا دیں اپنے ساتھ, تو یہ وکیل بن سکتا ہے. لڑکی اگر بالغ ہو تو یہ نکاح اس کا اپنے ساتھ کروا سکتا ہے, لیکن یہ پیش نظر رہنا چاہیے کہ ولی کی اجازت کے بغیر اس طرح کے نکاح عام طور پر کامیاب نہیں ہوتے اور بہت ساری معاشرتی خرابیوں کا باعث بنتے ہیں, اس لیے اسے اجتناب کرنا چاہیے. اور اگر لڑکا کف میں نہ ہو اور وہ اپنے ساتھ نکاح کروا لے اور ولی کی اجازت موجود نہ ہو تو یہ نکاح ہو گئی نہیں. بہت شکریہ.
آخری سوال وہی اس کی صورت عام طور پہ تجدید نکاح میں ہو سکتی ہے کہ نکاح پہلے سے چل رہا ہے احتیاطاً تجدید کر رہے ہیں تو ہاں جی ہاں جی وکیل بن گئے بالکل جزاک اللہ کیونکہ تجدید نکاح کی جو بات ہے لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کیا ادھر ادھر نکالنا نہیں چاہتے ہو ہاں جی جی صحیح شکریہ اچھا اس میں ایک ٹکڑا اس کا آخری وہ تشریح ہی ہے کہ اس کی لڑکی کی طرف ایجاب و قبول کر سکتا ہے مطلب وہی وکیل ہاں جی اگر وہ وکیل تجدید نکاح کے لیے جیسے مولانا نے فرمایا کہ بعض اوقات ضرورت پیش آتی ہے تو لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ اس کے لیے کہاں سے اتنے لوگ ڈھونڈیں تو محدود لوگوں میں نکاح کرنا چاہتے ہیں تو لڑکا اگر خود لڑکی کی طرف سے وکیل بن جائے اور دو گواہوں کے سامنے یہ کہہ دے کہ میں نے اپنا نکاح فلاں بنت فلاں سے یا میری اپنی زوجہ سابقہ سے میں نے کیا تو نکاح ہو جائے گا بنت ہوا صاحبہ آج کل اسکول میں فنکشنز وغیرہ ہوتے ہیں لڑکا لڑکی کو دلہا دلہن بنا دیتے ہیں عمر 13-14 برس ہوتی ہے فنکشن میں ان کی نقلی شادی بھی کرا دیتے ہیں کیا اس طرح ان کا سچی میں نکاح ہو جائے گا جبکہ وہاں صرف لیڈیز ہی ہوں مرد نہیں ہوتا دیکھیں ایک بات تو یہ سمجھنی چاہیے کہ 13-14 سال کے لڑکے لڑکیاں کافی بڑے ہوتے ہیں اور لڑکی تو اغلب یہ کہ بالغ ہوتی ہے 13 سال میں وہ اس سے بہت پہلے بالغ ہو جاتی ہے آج کل کے زمانے میں اور 14 سال کا لڑکا بھی ظاہر ہے کہ بالغ نہیں ہے تو قریب البلوغ ضرور ہے بہت سارے لڑکے 14 سال کی عمر میں بالغ ہو رہے ہیں تو ایسی صورت میں ان کو اس طریقے سے مخلوط ماحول میں رکھنا اور پھر ان کو اس طریقے سے برنگیختہ کرنا کہ ہم تمہارا آپس میں نکاح کروا رہے ہیں تو یہ برائی کا بہت بڑا دروازہ کھولنے کے مترادف ہے اس سے بچنا لازم ہے اور جو بھی اسکول کے ذمہ دار ہیں جہاں جہاں اس طرح کا ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ وہ اس پر پابندی لگائیں اور غیر مخلوط استعمال کریں اور اس میں کوئی بھی فنکشن کریں جو شریعت کے دائرے میں جائز حدود میں رہ کر کر سکتے ہیں وہ اور دوسری بات جو انہوں نے پوچھی ہے کہ کیا اس سے نکاح ہو جائے گا تو چونکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں لیڈیز ہی ہوتی ہیں مرد کوئی نہیں ہوتا تو گواہوں کے بغیر چونکہ نکاح نہیں ہوتا تو اس لیے نکاح نہیں ہوگا اول تو وہ اگر بالغ ہوں تو بھی گواہوں کے بغیر نکاح نہیں ہوتا اور اگر وہ نابالغ ہوں تو ویسے ہی نکاح نہیں ہوتا ولی کی اجازت کے بغیر تو نکاح نہیں ہوگا لیکن یہ طرز عمل قابل اصلاح ہے بہت شکریہ مفتی محمد اویس صاحب آپ کی خدمت محمد خان صاحب کا سوال ہے دبئی سے مغرب کی نماز کے بعد نفل بیٹھ کر پڑھنی چاہیے یہ لوگوں میں عام طور پر ایک مشہور ہے کہ جی دو سنتیں کھڑے ہو کے پڑھتے ہیں پھر جوان بھی دو نفل بیٹھ کر پڑھ رہے ہوتے ہیں کیا یہ سنت ہے اس طرح یہ نفل نماز بیٹھ کر پڑھنا بلا عذر بھی درست ہوتا ہے البتہ اگر عذر کے ساتھ بیٹھ کر نماز پڑھی جائے تو صورت میں ثواب میں کمی نہیں آتی لیکن اگر عذر کے ساتھ بغیر عذر کے بیٹھ کر نماز پڑھی گئی تو اس کے ثواب میں کمی آ جاتی ہے لیکن اگر کوئی مغرب کے بعد نفل نماز بیٹھ کر پڑھتا ہے اور اس کو وہ سنت سمجھتا ہے یا لازم سمجھتا ہے تو پھر یہ مکروہ عمل بن جاتا ہے تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے تو مغرب کے بعد نفل نماز بیٹھ کر پڑھنا یہ سنت نہیں ہے بلکہ جن علاقوں میں یہ رواج ہو کہ سنت سمجھنے کا یا لازم سمجھنے کا تو وہاں پر نفل نماز بیٹھ کر پڑھنا مغرب کے بعد یہ مکروہ عمل ہوگا بہت بہت شکریہ شفیق اللہ صاحب پشاور سے پوچھتے ہیں جائے نماز اگر الٹی بچھائی جائے اور قبلہ پر پاؤں آ جائیں تو نماز ہو جائے گی جی نماز تو ہو جاتی ہے البتہ جائے نماز کو جان بوجھ کر الٹا بچھانا اس طور پر کہ پاؤں سجدے کی جگہ پر آئیں تو یہ بے ادبی کے زمرے میں آتا ہے اس طرح نہیں کرنا چاہیے کراچی سے بنت سید قمر صاحبہ کہ پوچھ رہی ہیں کیا خواتین گھر میں نماز ادا کرتے ہوئے ایسا کر سکتی ہیں کہ اول وقت میں فرض پڑھ لیں پھر اس کے بعد گھر کے کام کاج سمیٹ کے اور پھر سنتیں اور نوافل ادا کر لیں جی جن فرض نمازوں کے بعد سنتیں ہیں جی تو ان کے بارے میں فقہاء نے لکھا ہے کہ ان نماز کے بعد سنتوں کو جلد سے جلد ادا کرنا چاہیے نماز اور سنتوں میں وقفہ کرنا یہ اچھا عمل نہیں ہے ایک حدیث شریف میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عجلوا الرکعتین بعد المغرب کہ مغرب کے بعد جو دو رکعت سنتیں ہیں ان کے پڑھنے میں جلدی ادا کیا کرو کیونکہ یہ دونوں رکعتیں فرض نماز کے ساتھ پیش کی جاتی ہیں تو اس لیے فقہاء نے لکھا ہے کہ فرض نماز کے بعد کہ جن کے بعد سنتیں ہیں ان میں ذکر و اذکار کا بھی وقفہ نہ ہو دعا کا بھی وقفہ نہ ہو کہ زیادہ لمبی دعا کی جائے بلکہ سب سے پہلے سنتیں ادا کی جائیں پھر اس کے بعد ذکر اذکار یا لمبی دعا کرنی ہے یا دیگر کام کرنے ہیں پھر وہ کرنے چاہیے بہت بہت شکریہ مفتی فیصل احمد صاحب بنت مصطفیٰ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں دو سوال ہیں ان کے کیا عورت بال نیچے سے بالکل برابر نہ رکھ کر الگ الگ شیپ میں کاٹ سکتی ہے اور وہ اگلا سوال ہے کیا لپ بام لگانا مکروہ ہے جی بالکل نیچے سے اگر کچھ گولائی میں کاٹ لیے جائیں تو اس کی تو گنجائش ہوگی لیکن جو آج کل اسٹیپس میں کاٹا جاتا ہے اور فیشن کے طور پہ ہوتا ہے تو وہ ٹھیک نہیں اور دوسرا ان کا لپ بام جو ہے لپ بام تو یعنی چپ اسٹک تو ہوتی ہے اس کو لگانے میں تو حرج نہیں ہے البتہ یہ کہ اس میں بعض دفعہ جو چائنا سے اور ادھر ادھر سے آ رہی ہوتی ہیں تو پھر اس میں کنفرم نہیں ہوتا کہ اس کے اندر کوئی اور چیز شامل ہے یا نہیں
ویسے عام طور پہ جو لپ بام ہوتا ہے اس میں اگر کوئی خوشبو اور اضافی چیز ہو تو پھر اسے دیکھ کر استعمال کرنا چاہیے, اور اگر اس کے اندر صرف وہ پیٹرولیم جیلی ہو تو اس کی گنجائش. بہت بہت شکریہ. محمد بلال صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں, ہوم ٹیوشن پرووائڈرز کا استاذ کے ساتھ یہ معاہدہ ہوتا ہے کہ جو ٹیوشن دیا جائے گا تو پہلی ٹیوشن فیس کا 50-50% ہوگا. بعض یہ معاہدہ بھی کرتے ہیں کہ اگر اگلے سال بھی یہ ٹیوشن جاری رہا تو پھر سے 50-50% دینا ہوگا. کیا یہ مستقبل کا معاملہ کرنا اس طرح سے درست ہے؟ جی, پہلی دفعہ میں تو اس طرح ہو سکتا ہے. ہر سال کا اس طرح سے طے کرنا کہ اگر یہ چلا تو ہم مزید لیں گے, کیونکہ اس وقت جو ہے ان کی طرف سے کوئی اضافی سروس نہیں دی جائے گی جس کے بدلے میں یہ لے سکیں. بہت بہت شکریہ. حضرت مفتی محمد صاحب, عبداللہ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں, نکاح کے بعد ولیمہ کے پیسے بچا کر ان پیسوں سے بیوی کے ساتھ عمرہ پر جانا چاہتا ہوں, کیا ولیمہ نہ کرنے سے کوئی گناہ یا بے برکتی تو نہیں ہوگی؟ دیکھیں, اگر اللہ نے آپ کو مال و دولت عطا فرمایا ہے اور آپ اہل ثروت میں سے ہیں, ولیمہ بھی کر سکتے ہیں اور عمرہ بھی کر سکتے ہیں, تو دونوں کو اختیار کرنا چاہیے. ولیمہ بھی چونکہ مسنون عمل ہے تو ظاہر ہے کہ سنت پر عمل کرنے کی برکات ہوتی ہیں, تو اس پر عمل نہ کرنے سے ان برکات سے محرومی ہوتی ہے. لیکن اگر آپ کے پاس گنجائش اتنی ہی ہے کہ یا تو آپ ولیمہ کر سکتے ہیں یا عمرہ کر سکتے ہیں, تو پھر اگر آپ ولیمہ کو چھوڑ دیں اور عمرہ کریں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور کوئی بے برکتی انشاءاللہ نہیں ہوگی. عمرہ کرنے کی برکات حاصل ہوں گی, اور اگر یہ عزم کریں کہ ہم اپنی ازدواجی زندگی کی ابتدا ہی میں بیت اللہ کی زیارت کے لیے اس لیے جانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تو انشاءاللہ اس نیت سے اور اس عزم سے آپ جائیں گے تو اس کی برکات آپ کو حاصل ہوں گی, اور ولیمہ نہ کرنے کی بے برکتی سے آپ محفوظ رہیں گے. جی ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال ہے امید ریس صاحب غسیل سے, ایک بڑی چادر جو گھٹنوں تک آتی ہو, کیا اس کے ذریعے پردہ صحیح ہے جبکہ اس سے چہرے کا پردہ بھی کیا ہوا ہے؟ جی, ہو جائے گا, لیکن بہتر یہ ہے کہ عورت کی پنڈلیاں بھی چادر سے ڈھکی ہوئی ہوں, کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو اس کی طرف بھی متوجہ ہوتے ہیں, تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پاؤں تک چادر میں لپٹا ہوا ہو جسم. لیکن اگر کبھی چادر وہ اتنی بڑی میسر نہیں آئی اور کسی نے اسی چادر سے پردہ کر لیا جو گھٹنوں تک ہے یا گھٹنوں سے کچھ نیچے تک ہے, تو پردہ ہو جائے گا. جزاکم اللہ. جبیلال احمد صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں, ایک شخص نے بچپن میں قرآن پاک ناظرہ پڑھا, پھر 7 سے 8 سال تک ایک دفعہ بھی قرآن شریف کا ختم نہیں کیا, اب وہ قرآن پاک کا اکثر حصہ بھول گیا ہے, کیا کریں؟ دوبارہ ناظرہ سیکھیں اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کریں, اور اپنی اس محرومی پر اللہ کے سامنے ندامت سے آنسو بہائیں کہ اتنی بڑی نعمت اللہ نے ہمیں دے رکھی ہے اور اس کی اتنی برکات ہیں اپنے گھر میں پڑھنے سے, اپنے دفتر میں پڑھنے سے, تو اس سے ہم 7-8 سال تک بالکل ایسے محروم رہے کہ ایک دفعہ بھی ختم نہیں کیا, تو بہت بڑی محرومی ہے. دوبارہ کسی قاری صاحب سے وقت لے کر تو باقاعدہ ان کے پاس بیٹھ کر سیکھنا شروع کریں, انشاءاللہ جلدی سیکھ جائیں گے اور پھر تلاوت کا اہتمام رکھیں. جزاکم اللہ. جی حضرت مفتی محمد اویس صاحب, آپ کی خدمت میں سوال ہے, دمام سے محمد نعیم صاحب پوچھتے ہیں, کیا بغیر سحری کے روزہ رکھ سکتے ہیں؟ نہیں, اس سے روزے کی فضیلت میں کوئی کمی تو نہیں آئے گی؟ ٹھیک ہے جی, سحری کھائے بغیر روزہ رکھنا درست ہے, البتہ سحری کی جو برکات ہیں وہ حاصل نہیں ہوں گی. حدیث شریف میں آتا ہے, تسحروا فإن فی السحور برکۃ, کہ سحری کیا کرو کیونکہ سحری کے کھانے میں برکت ہے. اور ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے روزے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق کیا ہے؟ سحری کا کھانا ہے. تو اس لیے سحری کا خوب اہتمام کرنا چاہیے. اگر بھوک نہ ہو تو 1-2 لقمے لے لینے چاہیے یا 1-2 کھجوریں کھا لی جائیں, تاکہ جو سحری کی برکات ہیں وہ حاصل ہو. جزاکم اللہ. انڈیا سے رضوان احمد صاحب, سگریٹ پینا ناپسندیدہ عمل ہے یا بالکل ہی حرام ہے؟ سگریٹ پینا یہ ناپسندیدہ عمل ہے, مکروہ عمل ہے, نہیں پینی چاہیے. نہیں پینی چاہیے. بہت شکریہ. اب اگلا سوال ہے اور وہ حضرت مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں ہے, محمد یعقوب صاحب ٹیکسلا سے پوچھتے ہیں, ایک دوست کچھ بچوں کو مسجد میں ٹیوشن پڑھاتے ہیں, ان کی نیت یہ ہے کہ اس طرح جماعت کی نماز میں آسانی سے شامل ہو سکتے ہیں, ان کے پاس الگ جگہ بھی نہیں ہے جہاں ٹیوشن پڑھا سکیں, تو کیا مسجد میں اسکول کالج کی کتب کی ٹیوشن پڑھا سکتے ہیں؟ معاوضہ اور بغیر معاوضہ لیے دونوں کا حکم بتا دیں. جی, مسجد کے حدود میں عبادت کرنی چاہیے یا کوئی ایسا کام جس سے عبادت میں کوئی مدد ملتی ہو یا اعتکاف ہو, تو یہ تو خالص دنیاوی کام ہے. پھر اس کے اندر جو کتابیں ہوتی ہیں ان میں تصویریں بھی ہوتی ہیں, تو اور پھر یہ ہے کہ آپ کی دیکھا دیکھی بہت سے اور لوگ بھی آ سکتے ہیں. جی, تو بہت مفت کی بجلی ہے.
तो इससे बिल्कुल बचना चाहिए। अलबत्ता जो नीयत है उनकी उसकी उसका यह हल हो सकता है कि मस्जिद के इंतज़ामिया अगर कोई एतराज़ ना करे तो कोई वहाँ पे चमन होगा, कोई आगे पीछे कोई जगह होगी तो वहाँ बैठ के पढ़ा लें, लेकिन ये कि मस्जिद की हदूद जो इबादत के लिए बनी हुई है उसके अंदर ऐसा करना जायज़ है। जी ठीक। और जरूरी तो वो अगर मस्जिद इंतज़ामिया को उस बिजली वगैरह के इस्तेमाल या वहाँ जगह को कोई मुआवजा वगैरह दे दें? नहीं, फिर भी जायज़ नहीं है, तो दुनियावी काम है सब। तो अब आप ये तफरी दुनियावी तो वो नीयत तो वो अजूबी तो ज़रूरत है ना, कहीं फ़र्ज़ किफ़ाया कहते हैं कभी कभी, तो उनको तो रास्ता दे दिया ना कि वो चमन में बैठ जाएँ, ज़रूरी अंदर जाके बैठना मेहराब में बैठ के पढ़ाएँ। अच्छा, तो वो बाहर बैठ के पढ़ाएँ। चलो बहुत शुक्रिया। वहीद अहमद साहब क्वेटा से पूछते हैं, एक शख्स ने रोड के किनारे मस्जिद की नमाज की जगह बनाई, जाए नमाज बनाई, उसकी दीवार तकरीबन 2 फीट ऊंची थी, चंद साल बाद उसने उसे गिरा दिया और उसकी जगह दुकानें बनाई और दुकानों की छत पर पहले से वसी मस्जिद बनाई, इसका इस तरह से करना कैसा था, वहाँ नमाज का क्या हुक्म होगा? जिस तरह इन्होंने जिक्र किया है कि बहुत मुख्तसर सी दीवारें उठाई थी तो उससे तो लगता है कि जहाँ नमाज बनाई थी, मस्जिद नहीं बनाई थी, और अगर ऐसे ही है तो फिर उन्होंने अगर उसको हटा के ऊपर एक और जानमाज बना दी तो इसमें कोई हरज की बात नहीं। अलबत्ता अगर उनकी यानी असल मकसद उनका शरई मस्जिद बनाना ही था और सिर्फ यह है कि वक्ती तौर पे तामीर नहीं किया था, तो फिर वो शरई मस्जिद अगर बन गई थी फिर उनका इस तरह से उसको ख़त्म करना ठीक नहीं था, उनको चाहिए कि वो पूरे हिस्से को मस्जिद शुमार करें। बहुत शुक्रिया। हज़रत मुफ्ती मोहम्मद साहब की खिदमत में अबू मुआविया साहब का सवाल है, देर से दुआ में हाथों को मिलाना सुन्नत है या जुदा करके? देखें, इस बारे में फुकहा का इख्तलाफ है, हनाबिला और शुआफ़े के यहाँ मिला कर रखना ज़्यादा बेहतर है और अहनाफ के यहाँ हाथों में थोड़ी सी कुशादगी तो दोनों हथेलियों के दरमियान थोड़ा सा फासला रखना ये मुस्तहब है, और ये इख्तलाफ़ इस्तेहबाब का है, कोई फ़र्ज़ वाजिब या सुन्नत गैर सुन्नत होने का नहीं है। और हमारे फुकाय अनफिया में बहुत सारे हजरात ने इसको लिखा है, जबर मुख्तार में है, कुनिया में है, शामिया में है, आलमगीरिया में है, अन्नहरुलफ़ाइक में है, हाशियत तहतावी अलमराकी में है, तो बहुत सारे फुकहा ने इसको लिखा है कि मुस्तहब ये है कि थोड़ा सा फासला रखा जाए, हथेलियों का रुख आसमान की तरफ हो और दोनों हथेलियों के दरमियान थोड़ा सा फासला हो। बाज़ रवायात ऐसी आती हैं जिसमें अल्फाज जमा बैन कफ़ही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और दोनों हथेलियों को जमा किया, इससे बाद हजरात ने इस्तेलाल किया कि इसका मतलब है मिला कर रखना, तो हमारे फुकहा ने उसका जवाब ये दिया कि इसका मतलब ये है कि हाथ उठाने में दोनों को जमा किया, ये नहीं कि दोनों को मिला कर रखा। बाज़ रवायात में कानन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा दाआ ज़म्मा यदैही या ज़म्मा बैन कफ़ैही, दोनों हथेलियों को मिलाते थे, ये अल्फाज भी हैं। इसका भी हमारे उलमा ने जवाब ये दिया है कि मिलाना करीब रखने को भी शामिल है, तो ज़म से मुराद यही है कि करीब रखा, बहुत ऐसे दूर नहीं रखा बल्कि करीब करीब रखा, तो ये भी मिलाने ही की एक कैफियत है। तो उन नज़रात के सामने ज़ाहिर है इस बारे में कोई हदीस होगी सरी या कोई किसी हदीस से उन्होंने इस्तेमबात किया होगा, तो बहरहाल ये दोनों कौल इसमें हैं, फुकाया अहनाफ के यहाँ बेहतर है कि फासला रखा जाए, लेकिन अगर कोई दोनों हाथों को मिला कर दुआ करे तो इसमें भी कोई हरज की बात नहीं। जज़ाकुल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और अगला सवाल है उम्मे ईमान साहिबा का सऊदी अरब से, अगर किसी पर 4-5 दम लाजिम हो और वो एक दम अदा करे बाकी अदा करने की ताकत ना हो तो क्या इस्तिगफार से उसकी तलाफ़ी हो जाएगी या नहीं, इसके जद्दा से बग़ैर एहराम के ताइफ जाने से दम लाजिम होता है या नहीं? देखें, दम जितने लाजिम है उतने ही अदा करना ज़रूरी होता है, इस्तिगफार से उसकी तलाफ़ी नहीं होती, इस्तिगफार तो वैसे ही लाजिम है कि आपने एक जनायत की या किसी वाजिब को छोड़ा जिसके बिना पर दम लाजिम आया, तो उस छोड़ने का या जनायत करने का गुनाह हुआ, तो इस्तिगफार तो वैसे ही आप पर लाजिम है, इस्तिगफार लाजिम करें आप, लेकिन ये कि दम इस्तिगफार की वजह से साकित नहीं होते, आप कर्ज़ लेकर दम अदा कर सकते हैं, नहीं कर्ज़ मिलता तो जब तक इस्तेतात नहीं है मुअख्खर कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल उनको अदा करना लाजिम होगा। बाकी जद्दा से ताइफ जाने से कोई बग़ैर एहराम के वो एहराम बांध कर जाना लाजिम नहीं है, उससे कोई दम लाजिम नहीं होता, एहराम सिर्फ हरम में जाने से लाजिम होता है, तो किसी का हरम जाने का इरादा ही नहीं है अगर वो जद्दा से ताइफ जा रहा है तो उस पर एहराम ज़रूरी नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती मोहम्मद उवैस साहब, उवैस अम्मार साहब अमरीका से पूछते हैं, क्या गैर मुस्लिम के लिए हिदायत की दुआ करना जायज़ है? ये गैर मुस्लिम के लिए हिदायत की दुआ मांगना न सिर्फ जायज़ बल्कि पसंदीदा अमल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ मौके पर काफिरों के लिए हिदायत की दुआ मांगना साबित है, आपने कबीले दोस्त के लिए हिदायत की दुआ फरमाई, अल्लाहुम्म हदी दौसन, और ऐसे अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी,
یا اللہ ابو جہل میں سے اور عمر میں سے جو زیادہ پسندیدہ ہو آپ کے نزدیک اس کے ذریعے سے آل اسلام کو قوت بخش دے. تو اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے آل اسلام کو تائید بخشی. تو اس سے معلوم ہوا کہ کافروں کے لیے ہدایت کی دعا مانگنا درست ہے. البتہ اگر کسی کافر کا انتقال ہو جائے تو انتقال کے بعد اس کے لیے استغفار کرنا, مغفرت کی دعا مانگنا یہ جائز نہیں ہے. قرآن مجید میں اس سے منع کیا گیا ہے, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, کہ کسی نبی کے لیے اور مومنین کے لیے اس بات کی گنجائش اجازت نہیں ہے کہ وہ کفار کے لیے استغفار کریں اور مغفرت کی دعا مانگیں. تو مغفرت کی دعا مانگنا اگر کسی کافر کا انتقال ہو جائے یہ جائز نہیں ہے, البتہ ہدایت کی دعا مانگنا یہ جائز ہے. بہت بہت شکریہ. محمد مجاہد صاحب کویت سے پوچھنا, اگر کسی عورت کا انتقال اس حالت میں ہو کہ غسل واجب تھا, ان پر ناخن پر نیل پالش لگی ہوئی تھی, تو نیل پالش اتار کر غسل دینا ضروری ہوگا؟ جی, اگر ناخن پالش ہٹائے بغیر پانی پہنچ جاتا ہے تو پھر تو اتارنا ضروری نہیں ہے, لیکن عام طور پر ناخن پالش ہوتی ہے تو پانی پہنچتا نہیں ہے جی, تو اس لیے ہٹا کر غسل دینا ہی ضروری ہوگا. بہت بہت شکریہ. اگلا سوال, اور وہ سوال ہے حضرت مفتی فیصل احمد صاحب کی خدمت میں. محمد صاحب کو بنگلہ دیش سے, کیا عید کی نماز پڑھانے کی اجرت لینا جائز ہے؟ جی, جمعہ اور عیدین وغیرہ کی امامت کی اجرت لینے کی گنجائش ہے, اور اگر کوئی صرف عید ہی پڑھا رہا ہے تو بہتر ہے کہ نہ لے, لیکن جی اگر طے ہو جاتا ہے اور لیتے ہیں تو جائز ہے. بہت بہت شکریہ. اب ابو معاویہ صاحب غدیر سے ایک اور سوال, کیا حکومتی ٹیکس شریعت میں جائز ہیں؟ جی, ٹیکس یعنی حکومت اگر اپنے اخراجات کے لیے لیتی ہے جی, اور اس کا عام ضابطہ یہ ہوتا ہے کہ حکومت کے ذمے جو چیزیں ہیں جن کا ادا کرنا حکومت کے ذمے لازم سمجھا جاتا ہے, تو پہلے زمانے میں وہ کم تھیں, اب وہ بڑھ گئی ہیں. پہلے زمانے میں روٹی کپڑا مکان عام طور پہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ لوگوں تک پہنچ جائے, اور اب تو یہ ہے کہ وہ انفراسٹرکچر بھی ڈیولپ کرنا ہے, بجلی کا انفراسٹرکچر بھی ہے, گیس کا انفراسٹرکچر بھی ہے, سیوریج کا انفراسٹرکچر بھی ہے, تو حکومت کے کرنے کے کام اب بہت بڑھ گئے ہیں, تو اس لحاظ سے ان کے اخراجات بھی بڑے ہیں. تو اگر ان کے جو عام جو ذرائع ہیں, جو ان کے آمدن کے ذرائع ہیں, زکوٰۃ عشر وغیرہ سے بھی ان کے پاس چیزیں آتی ہیں, خراج سے بھی پہلے زمانے میں آتی تھیں, اور اس کے علاوہ ان کے اپنے ادارے ہوتے ہیں جس طرح ہمارے واپڈا وغیرہ مختلف ادارے ہوتے ہیں, تو ان سے وہ پورے نہیں ہوتے جی, تو پھر ان کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے اضافی اخراجات کے لیے ٹیکس مانگیں جی. اور عوام کو کیونکہ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ اضافی اخراجات کے لیے مانگ رہے ہیں یا اپنے اسرافات کے لیے مانگ رہے ہیں, تو عوام کو بہرحال دینا چاہیے, کیونکہ اتنی بات اصولی طور پہ ثابت ہے کہ حکومت کو ضرورت پڑتی ہے جی. تو عوام کے لیے تو حکم یہ ہے کہ وہ ادائیگی کریں پوری دیانتداری سے, اور حکومت کے لیے یہ ہے کہ وہ جب ضرورت ہو تو مانگیں اور بلا ضرورت نہ مانگیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. زبیر صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں سوال, اگر مفتی محمد صاحب کی خدمت میں سوال, اگر کوئی تین دن میں تعزیت کے لیے نہ جا سکے تو اس کے بعد جانا خلاف شریعت تو نہیں ہوگا؟ اگر کوئی عذر کی وجہ سے نہیں جا سکا تو تین دن کے بعد بھی جا سکتا ہے, کوئی خلاف شریعت نہیں. بہت شکریہ. محمد یعقوب صاحب کا سوال ہے, عشاء اور فجر کی جماعت میں امام زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم کتنی قراءت کر سکتا ہے, معمول کیا بنا ہے؟ کیا سوال ہے؟ سوال یہ ہے کہ عشاء اور فجر کی جماعت میں امام زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم کتنی قراءت کر سکتا ہے, اور معمول کیا بنا جی؟ جو مسنون قراءت ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. آج کل لوگوں میں بہت ہی زیادہ تساہل اور سہولت پسندی آ گئی ہے, اس لیے وہ جو مسنون قراءت تھی اس سے بھی بہت کم قراءت کا تقاضا ہوتا ہے, تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. جو مسنون قراءت ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور مسنون قراءت کیا ہے؟ فجر کی نماز میں اور ظہر کی نماز میں سورہ حجرات سے لے کر سورہ بروج تک جی, بروج سمیت یہ صورتیں پڑھنی چاہیے, ایک رکعت میں ایک صورت. اور اسی طرح جو عشاء کی نماز ہے اور عصر کی نماز ہے, ان میں اوساط مفصل, ان کو طوال مفصل کہتے ہیں جو فجر اور ظہر میں پڑھی جاتی ہیں, اور جو عصر اور عشاء میں اوساط مفصل, سورہ بروج سے لے کر سورہ لم یکن الذین کفروا کے اختتام تک. اور جو مغرب کی نماز ہے اس میں قصار مفصل, یعنی سورہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر سے آخر تک جو صورتیں چھوٹی صورتیں کہلاتی ہیں, یا سورہ زلزال سے, دونوں قول ہیں. سورہ انا انزلنا تک اوساط مفصل ہیں, یا لم یکن الذین کفروا کے اختتام تک ہیں, یہ دونوں قول ہیں. تو ایک قول کو لیا جائے تو انا انزلنا سے, اور دوسرے قول کو لیا جائے تو اذا زلزلت الارض زلزالہا سے, یہ پڑھنی چاہیے اور اسی کا اہتمام کرنا چاہیے. لیکن کبھی کبھار قرآن کریم کے دوسرے حصوں سے بھی پڑھنا جائز ہے, تاکہ اس کا بالکل یا ترک لازم نہ ہے, یا لوگ یہ نہ سمجھیں کہ انہی صورتوں کو پڑھنے سے نماز ہوتی ہے, ورنہ نماز ہوتی ہی نہیں ہے.
بعض حضرات نے یہ قول بھی کیا ہے کہ یہ جو طوال مفصل، اوساط مفصل اور کسار مفصل جو صورتیں ہیں ان کی مقدار پڑھنا مسنون ہے، وہ دوسری جگہ سے بھی پڑھے تو سنت ادا ہو جائے گی، لیکن یہ بعض کا قول ہے. زیادہ تر جو اقوال ہمارے سامنے فقہا کے یا ہمارے اکابر کے فتاوی سے آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ انہی مفصلات کا اہتمام کرنا چاہیے اور کبھی کبھار دوسری جگہ سے بھی پڑھ لینا چاہیے. تو آئمہ اکرام اس کا اہتمام فرمائیں، اس میں بڑی کوتاہی ہوتی ہے. بعض اوقات ایسی صورت سے قراءت ہوتی ہے کہ وہ مکروہ ہو جاتی ہے، جیسے بعض لوگ ایک رکعت میں ایک صورت کا آخری حصہ، آخری رکوع یا آدھا رکوع پڑھتے ہیں، دوسری رکعت میں دوسری صورت کا آخری حصہ پڑھتے ہیں، تو اس کو فقہا نے مکروہ لکھا ہے اور یہ ناپسندیدہ ہے. درمیان سے اگر آپ پڑھیں تو اس صورت میں بھی معنی اور مفہوم کا لحاظ رکھ کر پڑھنا چاہیے کہ بات ادھوری نہ رہ جائے، جب آپ رکوع کریں تو ایک بات مکمل ہو چکی ہو. اور اسی طرح بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ یعنی کسی صورت کا آخری رکوع پڑھا جاتا ہے دو رکعتوں میں تقسیم کر کے، یا آخری ڈیڑھ رکوع، دو رکوع پڑھے جاتے ہیں دو رکعتوں میں تقسیم کر کے، تو یہ بلا کراہت جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو جب درمیان سے پڑھنا ہو تو یا تو درمیان صورت میں معنی اور مفہوم کا لحاظ رکھ کر انتخاب کیا جائے آیات کا، اور یا پھر صورت کے آخر کو منتخب کیا جائے، پہلی رکعت میں کچھ حصہ اور دوسری رکعت میں کچھ حصہ، ایک ہی صورت کا آخر، دو صورتوں کے آخر کو پڑھنا ناپسندیدہ. بہت بہت شکریہ. مفتی محمد اویس صاحب شاہ ولی صاحب کوئٹہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا پوتے کو میراث میں سے کچھ ملتا ہے؟ جی، اگر میت کا بیٹا زندہ ہو تو پھر تو پوتے کو کچھ نہیں ملے گا، لیکن اگر میت کا بیٹا زندہ نہیں ہے تو پھر پوتے کو ترکے میں سے ملے گا. ٹھیک. عبد الرحمٰن سلیم صاحب ملتان سے پوچھتے ہیں، ایک آدمی کی چار بیویاں ہیں ماشاء اللہ، تو وراثت کا کیا حکم ہوگا؟ جی، اگر میت کی اولاد موجود ہے تو اس صورت میں تو آٹھواں حصہ ملتا ہے. جی، اور اگر میت کی اولاد نہیں ہے تو پھر ون فورتھ ملے گا، چھوٹا حصہ. تو یہ جو آٹھواں حصہ ہے، یہ چھوٹا حصہ ہے، سب بیویوں میں یہ برابر تقسیم ہوگا. بہت شکریہ. ناظرین محترم، آپ کا بہت بہت شکریہ. معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں شریک رہنے کے لیے. کل کے وقفے کے بعد پرسوں آپ سے انشاءاللہ عزیز ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.